PIRC के सामीन व नाज़रीन, आज आप हज़रात के सामने कायदे की पहली तख्ती का कुछ सबक जो हज़रात हमारे PIRC के मुअल्लिमीन हैं उनकी माशाल्लाह तरबीती नशिस्त के एतबार से पहली नशिस्त को हम जारी सारी रखेंगे। इसमें इख्तिसार के साथ चूँकि मुअल्लिमीन के लिए है, आम अवामुन्नास से अगर इस्तिफ़ादा हासिल करना चाहें तो वो उन मुअल्लिमीन से इस्तिफ़ादा करना उनके लिए आसान होगा। लेकिन ये मेरी वीडियो जो है ना, अपने जो तरबियत पा कर के आगे मुअल्लिमीन PIRC हैं उन लोगों के लिए। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं औज़ु बिल्लाहि बिस्मिल्लाह के साथ। तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कायदे में पहली तहज़ीर के अंदर मोटी मोटी जो चीज़ें आप लोगों ने तालीम देनी है, गाइड देना है, तो उसमें आपने बच्चों के ज़हन के एतबार से ये चीज़ें रखनी हैं। सबसे पहले अलिफ से लेकर या तक टीचर ने ख़ुद पढ़ के दिखाना है। सारा पढ़ें फिर मर्ज़ी, कुछ लेटर पढ़ लें फिर मर्ज़ी, लेकिन यह है कि इसका पढ़ना ज़रूरी है। जैसे अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खो, दाल, दाल, रो, ज़ाम, सीन, शीन, सौद, वोद, तो, वो, आइन, गैन, फा, कौफ, काफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमज़ा, या। ये तो आपने लेटर्स के साउंड सुन लिए। अब इसमें सबसे ज़रूरी चीज़ जो बच्चों ने और बड़ों ने सोचना देखना है, बच्चों को इस चीज़ की अवेयरनेस देनी है। वो क्या है कि अब जैसे मैंने पढ़ा अलिफ, अब मैंने दुरुस्त क्या है गलत क्या है इस बच्चे को नहीं पता चला, लेकिन हमने इसको समझाना है। अब देखना मैं गलत पढ़ के दिखाता हूँ। अलिफ, ये साउंड अगर टीचर्स का भी अगर निकल रहा है, ये अगर फुंकार निकल रही है, ये आवाज़ निकल रही है अलिफ के साउंड में, तो हम अलिफ को गलत पढ़ रहे हैं। तो लिहाजा इसमें हमने परफेक्ट तरीके से, ध्यान से, बड़ी कॉन्शियस से और बड़े कंसंट्रेट होकर के ये चीज़ बच्चों को समझानी है कि जब वो आपकी तरफ फोकस दे बच्चा, तो आपने क्या पढ़ना है, अलिफ, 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 फा, अलिफ, फा, ये साउंड है। अब बा के अंदर जो मुअल्लिमीन अक्सर गलती करते हैं उसको ध्यान से सुनिएगा। और जब मुअल्लिम गलती करेगा तो मुतअल्लिम ऑटोमेटिक गलती करेगा, यानी अगर टीचर ने गलती की है तो स्टूडेंट ने ऑटोमेटिक गलत हो जाना है। उसमें देखें बा, ये मैंने ज़्यादा करके दिखाया, लेकिन अक्सर मुअल्लिमीन की गलती नहीं करते हैं, लेकिन आखिर में क्या होता है, बा, बा, ता, ये साउंड, ये साउंड, इससे बचें। तो क्या है, बा, ये हवाई हुरूफ हैं, हवा में उड़ जाने चाहिए। आखिर में साउंड इसका जो है ना किसी जगह पर इसका टच ना हो। तो क्या करेंगे, बा, ता, सा, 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 ये। अब इसमें ध्यान की चीज़ ये है, ये एक शक्ल वाले 3 हुरूफ हैं। पहले जीम से पहले एक ही शक्ल है और सबका साउंड भी एक है। हवाई हुरूफ भी कहते हैं और मिसल भी कहते हैं हम, मिसल साउंड के साथ भी, जैसे आ, बा, ता, सा, ये। अब इसमें छोटी सी गलती एक और होती है मुअल्लिमीन की, जो करते हैं बा, ये पहली गलती। दूसरी ब, त, फ, यानी लेटर का जो आखिरी साउंड है अलिफ को सीधा रखना चाहिए। अब ये मेरे आपने इस देखना है, नोज से नीचे बिल्कुल हाथ सीधा नीचे आ रहा है। अब मैं इसको गलत करके दिखाता हूँ, ब, त, फ, ये टेढ़ा हो रहा है। इस साउंड को हमने क्या रखना है, बच्चों के साउंड को भी परफेक्ट रखना है सीधा, और अपने साउंड को भी सीधा और परफेक्ट रखना है। तो क्या पढ़ना है, बा, ता, सा, सा,
بچوں کے لیے تھوڑی مزید زیادہ کر کے دکھا رہا ہوں. سا سا یہ پہلے 3 لیٹر میں یہی سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ اس کو سمجھنے کے اعتبار سے. تو اب ہم نے چونکہ یہ پہلے 3 لائن کی یا کچھ حروف جو اکٹھے ہیں ان کی مثالیں کی مختصر ویڈیو بنا رہا ہوں اس لیے. تو آپ نے کیا رکھنا ہے، اب الف کا مخرج بھی الگ، اس کی ڈیفینیشن بھی الگ، اس کی ترتیب بھی الگ. اس کو بعد میں لائیں، بالکل اکیلے سے بنائیں، وہ بعد میں انشاءاللہ اس کو آپ کو میری طرف سے آخر میں یہ ویڈیو آئے گی یا پہلے ہی آ جائے گی یا کسی مقام پر آ جائے گی. الف کا مخرج اور الف کا ادائیگی، اس کا طریقہ کار انشاءاللہ اختتام میں ہو جائے گا انشاءاللہ. تو اب ان کو تلاش کیسے کریں، اس کی پروننسیشن کا ایریا کون سا ہے، ان کا مخرج کہاں ہے، ان کا اخراج کہاں سے نکالیں. اب بچوں کے لیے کیسے سمجھیں گے، اب بچے کو بولیں اب اس ہونٹ کو اٹھنے مت دیں، جیسے اب اٹھائیں نہیں، ایسے روکنے دیں، ادھر ہی رکوا دیں. اب با یہ مخرج ہے، اب با یعنی جہاں پر آپ کے ہونٹ لگیں گے اور رکیں گے اور اس کے بعد آپ نے دھیان سے اٹھائیں گے، سمجھیں اب با. بچے سے پڑھیں، اب پڑھیں با اب با اب با اب با. یہ معلوم ہوا جہاں پر ہماری ہونٹ یا جہاں پر زبان یعنی ٹن لگتی ہے اور ٹیتھ کا استعمال ہوتا ہے. تو یہ سب چیزیں کیا ہیں، استعمال ہونے کے ساتھ ساتھ مجھے اور آپ کو کیا کرنا ہوگا، اسی جگہ سے جو چیز اٹھ رہی ہے اس کو کیا کہیں گے، اس کا مخرج، اس کی پروننسیشن ہے. تو اب کیا ہے، اب با یہ با کا کیا ہے پروننس، اس کا مخرج، اس کی پروننسیشن کا ایریا. ٹھیک ہو گیا. تا ات یہ تھوڑا سا میں زیادہ کر کے دکھا رہا ہوں تاکہ واضح ہو کہ زبان کدھر کی طرف جا رہی ہے. تو تھوڑا سا زیادہ کر رہا ہوں، ابھی اگر زیادہ ہے تو پڑھنے کے اعتبار سے بچے اس کو اپنے ایریا میں لیگلائز کر لیں گے انشاءاللہ. ات تا مخرج کہاں سے کدھر میں نہیں بتا رہا ہوں، لیکن آپ کو ایریا جو ہماری فزیکل کیفیت ہے وہ فزیکل کیفیت سے بتا رہا ہوں. ات تا یہ. اس کے بعد کیا ہے، سا. اب غلطی کیا ہوتی ہے، سا یہ ساؤنڈ ڈل سا ہے، ڈل پھر گزارا چل جائے گا، لیکن اس میں یہ ساؤنڈ بالکل قابل برداشت نہیں ہوگا. کیوں، ایک لیٹر دوسرے لیٹر سے کیا ہو جائے گا، مکس ہو جائے گا. سین اس اور سا کو اس تو بہت زیادہ نہیں، اس یہ اوکے. ٹھیک ہو گیا. تو اب کیا پہلی تختی کا اس پہلے تین لیٹرز کا کیا کلیئر ہوا جی. اگر کسی کو پروننسیشن کلیئر نہیں ہے تو کیا کریں، پہلے والے حرف کو حمزہ بنائیں اور جو لیٹر آپ کو تلاش کرنا ہے، کس جگہ سے اس کی پروننس کرنا ہے، کہاں سے اس کو نکالنا ہے، مخرج کون سا ہے، تو اس کو ساکن کریں یعنی اس پر جزم لائیں. تو کیا بنے، اب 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 اب. اس کی کیا وجہ ہے، اس کی بلاک تفصیل سے انشاءاللہ ویڈیو آئے گی. اب با یہ اس کی پروننسیشن ہے. اسی طرح ات یہ اس کا گھر ہے، اس کا مخرج ہے، اس کی رہنے کی جگہ ہے. ات تا ات ات ات. آپ دیکھیں ات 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 ات. سا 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 سا. یہ آپ کے آگے ہاتھ رکھنے کی لاجک کیا ہے، یہ کلیئر ہونا چاہیے کہ میرا ساؤنڈ دیکھنے میں بھی وہی آ رہا ہے اور ساؤنڈ سننے میں بھی، لسن کے اعتبار سے بھی وہی ہو رہا ہے. تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ مجھے اور آپ کو اس طرح کی تھوڑی مشق کرنی پڑے گی، محنت کرنی پڑے گی. انشاءاللہ عز و جل مجھے اور آپ کو بہت سارے قاعدے کے بنیادی پہلی تختی اگر پڑھانے کا طریقہ صحیح آ گیا اور اسی طرح ہمیں پہلے تختی کو خود سمجھنے کا صحیح طریقہ آ گیا تو انشاءاللہ آگے ہماری تختیاں جو ہیں، جتنے بھی ہمارے جو اپنے سب قاعدے کی جو چھوٹے چھوٹے چیپٹر بنے ہوئے ہیں وہ انشاءاللہ سمجھانے میں سمجھنے میں آسانی ہوگی. اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہوں کہ یہ مختصر سی رسائی آپ تک پہنچی. اللہ اس رسائی جمیلہ کو تکملہ نصیب فرمائے. فی امان اللہ تعالیٰ والسلام.